अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल्आक़िबतु लिलमुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। मोअज़्ज़ज़ सामईन हाज़िरीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह सुब्हानहु व तआला की हम्द व सना तौसीफ़ और हुज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम के बाद आज के दिन 7 सितंबर एक अज़ीम निस्बत हासिल है इस दिन को, जिसको यौम ख़त्म नबूवत के तौर पर याद किया जाता है। आज ही के दिन उलमाए अहले सुन्नत बिलखुसूस हज़रत कायद अहले सुन्नत अल्लामा शाह अहमद नूरानी सिद्दीक़ी क़ुद्दस सिर्रहू, हज़रत अल्लामा मौलाना अब्दुल मुस्तफ़ा अल अज़हरी क़ुद्दस सिर्रहू और हज़रत मौलाना अब्दुल सत्तार ख़ान नियाज़ी क़ुद्दस सिर्रहू और उनके साथ उस वक़्त हमारे जद्द अमजद हुज़ूर क़ुतबुल अक़ताब क़य्यूम ज़मां ख्वाजा ख्वाजगान मखदूम अहले सुन्नत हज़रत ख्वाजा मोहम्मद इब्राहिम जान सरहंदी क़ुद्दस सिर्रहू, ये तीनों बुज़ुर्ग जिनके मैं नाम बता रहा हूँ, ये तीनों क़िबला हज़रत साहब के हुज़ूर में आते थे फ़ैज़ लेने और हज़रत साहब से रहनुमाई लेने। तो और तमाम हज़ारों उस वक़्त के उलमा और मशाइख़ अहले सुन्नत जिन्होंने इन बुज़ुर्गों का साथ दिया, और ये हमारे पार्लियामेंट में ये हस्तियाँ थीं, बिलखुसूस हज़रत कायद अहले सुन्नत और हज़रत अल्लामा मौलाना अब्दुल सत्तार ख़ान नियाज़ी अलैहि रहमा। उनकी कोशिशों से ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में कादियानी मलून मरदूद जो कायनात का सबसे बड़ा बदतरीन काफर और मुर्तद है, पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में, पाकिस्तान के आइन में बाकायदा तौर पर उन्हें डिक्लेयर किया गया। और इन उलमाए अहले सुन्नत की काविशों से पाकिस्तान के ख़त्म नबूवत, वैसे तो हमारा अक़ीदा है, कुरान से साबित है कि आका कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, और उनके ये कुरान से भी साबित है, अहादीस से सरकार के फरामीन मुबारक हैं कि मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं। जो नबूवत का दावा, सरकार का फरमान मुबारक है, जो नबूवत का दावा करेगा तो वो कज़्ज़ाब और दज्जाल। फिर सरकार के और भी कई फरामीन हैं कि मेरे बाद 30 जो हैं वो झूठे, वो नबूवत का दावा करेंगे, सलासूना दज्जालूना कज़्ज़ाबूना, हर कोई ये दावा करेगा। तो इन कज़्ज़ाबों में से सबसे अव्वल कज़्ज़ाब जो था वो मुसैलमा कज़्ज़ाब, मरदूद और मलऊन, और उसके साथ एक औरत सिजा नाम की। सैयदना व मुर्शिदना अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तक़ीन इमामुल मशारिक़ वल मग़ारिब खलीफ़ा बिला फ़सल इमामुस सहाबा व ताबईन इमामुल औलिया व सिद्दीक़ीन अस्दक़ुस सादिक़ीन सैयदना सिद्दीक़ अकबर रदियल्लाहु तआला अन्हु व अर्ज़ा अन्हु के मुबारक दौर खिलाफत में इन मुनकरीन ख़त्म नबूवत, इन झूठे मुसैलमा कज़्ज़ाब और सिजा और असवद अंसी और तलीहा, इनके ख़िलाफ़ आपने जिहाद फरमाया। और वो यमामा में वो तारीख़ी वाक़या जंग हुई, जंग यमामा, जिसमें सैयदना सिद्दीक़ अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु, जिसका सिपह सालार सैफ़ुल्लाह इमामुल मुत्तक़ीन सैयदना खालिद बिन वलीद रदियल्लाहु ताला अन्हु को बनाया। और उस जंग में एक रिवायत में आता है कि 1500 किबार सहाबा ने हिस्सा लिया। वो बहुत तारीख़ी जंग थी, जिसमें मुसैलमा कज़्ज़ाब सैयदना वहशी बिन हर्ब रदियल्लाहु ताला अन्हु के हाथों जहन्नम वासिल हुआ। तो सैयदना सिद्दीक़ अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने इस जंग में बहुत से सहाबा की शहादत हुई, लेकिन आपने वो बर्दाश्त नहीं किया और आपने ये हुक्म दिया, हालांकि सैयदना फ़ारूक़ आज़म ने आपको मशवरा दिया रदियल्लाहु ताला अन्हु कि अमीरुल मोमिनीन, इतने बड़े बड़े सहाबा जो बदरी हैं और जो कुरान के हुफ़ाज़ और उलमा, उनको ज़्यादा तादाद जंग पर नहीं भेजें, लेकिन आपने फरमाया कि सबको जंग पर जाना है। ये मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ख़त्म नबूवत पर इस मलऊन मुसैलमा ने हमला किया है, नबूवत का दावा किया है,
تو آپ کا ایک تاریخی فرمان مبارک ہے، اس جب آپ لشکر کو روانہ کر رہے تھے تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت فاروق اعظم کو اور دوسرے اجلہ صحابہ کو فرمایا کہ آپ نے فرمایا کہ تم سب ان جنگ کے لیے جاؤ، مجھے یہاں چھوڑ دو۔ پھر آپ کا ایک اور فرمان ہے کہ اگر ابو بکر صدیق کا جسم مدینے کے کتے بھی کھا جائیں اسے اکیلا چھوڑ دو، لیکن جب تک اس کو مسیلمہ کذاب کو واصل جہنم نہیں کرتے تو آپ نے واپس نہیں آنا۔ تو الحمدللہ وہ یمامہ کی تاریخی جنگ وہ کتاب المغازی اور تاریخ کا حصہ ہے، حدیث میں موجود ہے، تو تھوڑا وہ ضمناً تذکرہ کیا۔ تو اس طرح سے یہ شروع سے ہی یہ جھوٹے نبوت کا دعویٰ کریں۔ یہ سب سے آخر میں انگریز برٹش سرکار کا پالتو کتا پلانٹڈ اور ملعون مرزا غلام محمد قادیانی لعنت اللہ علیہ والناس اجمعین، اس ملعون نے نبوت کا دعویٰ کیا، اور انگریز نے جس طرح برٹش گورنمنٹ نے مختلف فرقے بنائے مسلمانوں کو توڑنے کے لیے، انہوں نے ہر جگہ سے، تو بر صغیر میں انہوں نے قادیانی دجال کو، مرزا کو اپنا اعلی کار بنا۔ اس نے پہلے مہدیت کا دعویٰ کیا، اس کے بعد اس نے نبوت کا، اور اس کی کتابیں اگر آپ دیکھیں کہ اس میں اس مرزا دجال نے تمام اللہ تعالیٰ کی شان میں گستاخیاں کی، انبیاء کے شان میں کی، سرکار کے شان میں، سیدنا امام حسین اور سیدنا امام حسن اور صحابہ کے شان میں، اور گندی گندی گالیاں مرزا ملعون نے اپنی کتابوں میں لکھی۔ وہ طوالت سے بچنے کے لیے مختصراً میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان کا سب سے بڑا فتنہ اور ناسور مرزائیت اور قادیانیت ہے۔ آج کے دن ہمیں اس عزم کا اعادہ کرنا ہے، بالخصوص علماء اہل سنت، مشائخ اہل سنت اور عوام اہل سنت، اور جو بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والے ہیں، چاہے وہ دیوبندی ہوں، بریلوی ہوں، اہل حدیث ہوں، ان سب کو یہ تہیہ کرنا ہے کہ قادیانی دجالوں کے خلاف ہم سب جہاد کریں گے۔ جہاد ہم لوگوں کو بتائیں گے۔ جہاد میں نہیں کہتا کہ آپ جا کر وہ قادیانیوں کو جہنم واصل کریں، وہ جو اسلامی حکومت آئے گی تو اس وقت وہ حکم شریعت کا کہ مرتد کو مہلت دی جائے گی 2-3 دن، اس کے بعد اگر توبہ کرتی ورنہ واجب القتل۔ اب وہ اسلامی حکومت تو ہماری بد نصیبی ہے، نام ملک اسلام کے نام پر بنا، لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ پر بنا پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، یہ ہمارا آئین کانسٹیٹیوشن حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ، حضرت علامہ اقبال، لیکن ہمیں پھر سے انگریز کی غلامی میں ہم چلے گئے، اور ہمارے جو بھی سیاستدان پاکستان میں آئے وہ سب کے سب کرپٹ اور انگریز کے غلام، اور انہوں نے اس ملک کو جو ہے وہ پیچھے سے پیچھے دھکیلا۔ تو علماء اور عوام اور ہر مسلمان کو چاہیے کہ مرزائیت کے فتنے کے بارے میں آگاہی دیں کہ مرزائیت اس وقت بہت بڑا فتنہ ہے۔ ہم اکثر اپنے دروس میں، تقریروں میں، اور ہمارے علاقے میر پرخاص ڈویژن میں جو مرزائیت کا اس وقت سب سے بڑا مرکز ہے سندھ میں، جہاں مرزائیوں کے اسکول، مرزائیوں کا نیٹ ورک اور مرزائیوں کی ہسپتالیں منظم طریقے سے چل رہی ہیں۔ ہم نے اگلی گورنمنٹ میں جب عمران خان چرسی کی حکومت تھی اور اس کے ساتھ وہ باجوہ شاجوہ جو باجے بجانے والا جنرل ساتھ تھا، اس وقت ہم نے تمام انٹیلیجنس اداروں کو، تمام قومی سلامتی کے اداروں کو مرزائیوں کا نیٹ ورک کے بارے میں ہم نے ان کو معلومات دی، ان کے ساتھ تعاون کیا، اور ہمارا یہی مطالبہ تھا کہ میر پرخاص ڈویژن میں اور تھرپارکر میں جو قادیانی نیٹ ورک چل رہا ہے اس کو بند کیا جائے۔ یہ پاکستان کے آئین اور قانون کے خلاف ہے کہ وہ تبلیغ نہیں کر سکتے، وہ مسجد کا مینار نہیں بنا سکتے، تو انہوں نے تو باقاعدہ مسجدیں بنائی ہیں اور وہ لوگوں کو بھرتی کر رہے ہیں۔ اب تو یہاں تک اطلاعات ہیں، انٹیلیجنس ایجنسیوں کو سب خبر ہے، وہ میں ان کو کیا بتاؤں، لیکن ہمارے اپنے اطلاعات ہیں کہ
قادیانیوں نے تھرپارکر سے 15,000 لوگوں کو بھرتی کر کے اسرائیلی آرمی میں بھیجا ہے۔ تو یہ کیا ڈوب مرنے کا مقام نہیں ہے؟ وہ ذمہ داران جو سندھ میں یا حیدرآباد میں یا میر پور خاص میں جو اہم عہدوں پر، سرکاری عہدوں پر اور حکومتی عہدوں پر فائز ہیں، کیا انہیں پتہ نہیں